بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتا ہے، اقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین، نماز قائم کرو اور زکاۃ دو، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. یعنی اس آیت کریمہ میں نماز با جماعت کا حکم دیا گیا ہے کہ نماز تو آپ کو پڑھنی ہے، زکاۃ بھی ادا کرنا ہے، لیکن یہ نماز جماعت کے ساتھ ہونی چاہیے. یہ اشارہ ہے اس آیت کریمہ میں. تو ہمیں نماز کے ساتھ ساتھ جماعت کی بھی پابندی کرنی چاہیے، اور جماعت سے نماز پڑھنا یہ واجب ہے. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی. بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، جس کے راوی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وحج البیت وصوم رمضان. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، اور یہ بنیاد کی بات اس لیے کی گئی تاکہ آپ کو اور ہم کو سمجھایا جائے کہ اسلام ایک گھر کی طرح، ایک بلڈنگ کی طرح ہے. جیسے کوئی آپ گھر بناتے ہیں، بلڈنگ بناتے ہیں، تو اس کا ایک فاؤنڈیشن ہوتا ہے، ایک بنیاد ہوتی ہے جس پر وہ گھر ٹکا ہوتا ہے، جس پر وہ بلڈنگ ٹکی ہوتی ہے. تو ایسے ہی اسلام بھی ایک گھر ہے، ایک بلڈنگ ہے، اور یوں سمجھو کہ اس کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. جب یہ بنیادیں مضبوط ہوں گی، اتنا ہی اسلام زیادہ مضبوط ہوگا، آپ کا ایمان اتنا ہی زیادہ مضبوط ہوگا. یہ بنیادیں جہاں کمزور پڑتی جائیں گی، جہاں ویک ہوں گی، آپ کا ایمان بھی ویسے ہی ویک ہوتا جائے گا، آپ کا اسلام بھی ویسے ہی کمزور ہوتا جائے گا. پانچ چیزیں کیا ہیں؟ پہلی چیز ہے اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے سچے اور آخری رسول ہیں. یہ پہلی بنیاد. دوسری فرمایا وَإِقَامِ الصَّلَاةِ. ایمان کے بعد جو سب سے پہلی اور اہم بنیاد ہے وہ ہے نماز قائم کرنا، نماز کی محافظت کرنا، مسلسل نماز کو ادا کرنا. تیسری چیز فرمایا وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، زکاة دینا. یہ بھی اسلام کی ایک بنیاد ہے. اور چوتھی چیز فرمایا وحج البیت، اور خانہ کعبہ کا حج کرنا. اگر آپ پر حج فرض ہے اور آپ خانہ کعبہ تک جا سکتے ہیں، تو آپ پر حج کرنا فرض ہے. یہ اسلام کی بنیاد ہے. اور پانچویں چیز ہے وصوم رمضان. اگر تمہیں رمضان کا مہینہ مل جائے، تمہارے درمیان آ جائے، اور تم صحیح سلامت ہو، بیمار نہیں ہو، سفر پر نہیں ہو، تو رمضان کا روزہ رکھنا تم پر فرض ہے. یہ پانچ چیزیں ہیں. تو ان پانچ بنیادوں کو ہمیں مضبوط کرنا ہے، انہیں اسٹرانگ بنانا ہے. جتنی ہی یہ بنیادیں ہماری مضبوط ہوں گی، اتنا ہی ہمارا ایمان اور اسلام اور ہمارا دین جو ہے وہ مضبوط ہوگا. آج انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی جو تیسری بنیاد